بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سبزی منڈی حضرو جی، تے گوپی آئی ہے فال منڈی بھری ہے جی، تے بولی بھی لگی ہے جی. السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ کیوں کو تھکے بیٹھے ہو؟ جی پم کوئی تھکے جی، چلی پئی کے حالات گوپی نے تھوڑے تلے آ بیچنا ہے 350 سونا 350 سونا 350 سونا کی حال ہے؟ خوش کے کتنے تے خوش ہو؟ 1500 یا 1500 سونا؟ ماشاءاللہ 300 السلام علیکم. سورا والے لے دی جی، باتنگڑ با یو شاپر بسو پیسے مانی دی شاپر بازار 150 160 170 160 170 نہ ویکنا ہے. اور تے کیڑی جگہ جو آندے نے گڑی کھوڑ؟ خیر ہاں، اور تیری خیر. 400 450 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 खरी गोभी 143 ماشاء اللہ گاجر آ گئی جی. کیا حال ہے جی؟ یہ کتنے کچھ کہنا ہے وہ گاجرا نو تروڑا ہو تیری ہیٹی تروڑا کتنا کتنا بیکنا ہے؟ ہاں 8 9 9 100 9 300 450 300 450 300 کتنا کچھ مال کہنے ہونے ہو تسی جی؟ ایک گڈی کتنا؟ ایک مان 80 90 مان ڈیلی نا؟ او جی اللہ جی. آلو ہے جی زبردست، تے اے انہاں نے بولی لانی ہوئے. کیا حال ہے بھراوا؟ ٹھیک ہے. کی آلو آندے نے؟ تے کتنے کو جاندے نہیں تھوڑے 62 ایک تے کیجر کو اچھا ریٹ ہے آج؟ ماشاءاللہ 17 1800 روپے. او ماشاءاللہ. تے کتنے کو ہرا دے پنی تقریباً؟ یارا اپنے تھوڑے مر زیادہ سنگے نال باون ہے ہلا ماں او جی. کیڑے گراں جلالیہ؟ او جلالیہ. او ماشاءاللہ جی جلالیہ آلو باون دے سائیں نہ ٹوپے نے گوبھی دے جلالیہ نے آلو. السلام علیکم، کیا حال ہے براوا؟ کی آندا ہے؟ آلو آندے. آلو کیڑے رتے چٹے؟ چٹے ہی تے کراچی لوگ کھڑنا دے عبادت ریڈی ویڈی نہیں نہیں یار ہلا ویکھنے نے تو لوگ کھڑنا ہو کراچی ہون کے نہیں نہیں کھڑنا کراچی بھی کھڑنا سکھ رب آلو ہے نا پر اس بھی ویکھنے ہلا تے کیڑے کراچی را دے نے امید کے لے ہو تیری خیر امید جو آلو بھی رانے پئی ہاں چٹے آلو ہو تیری خیر جی. کیا حال ہے براوا؟ ٹھیک ہے. کی آندا ہے؟ ٹھپور کتنے کو جو یار 100 شاپور 100 ویکن کے نہیں لا نہیں کس طرح شاپور پہ ویکنا ہے
لوگوں کو لوگ کہتے نہیں آپ نے رات آئی نہیں آپ نے کتنے ایک کنال پانچ کنال ہو پانچ کنال سے نکلنا روز جی السلام علیکم کیا حال ہے جی کی آندا تسا آلو کہتے یسین نے تو نہیں ہو غروشتیا نے الا غروشتیا بھی لوگ آلو رانڈ آئے ہاں ماشاء اللہ تیری خیر ہاں غروشتیا جڑا سب کچھ مطلب ہے یار ہاں او تیری خیر ہوئے تے کیڑے پاسے رہ دے کیڑے مال نہ ہے جان پانڈا تے گرائیں جی راتے پانی گرائیں جی ہاں او تیری خیر السلام علیکم تے تو سا کی آندا جی آلو خان میں راوڑ دی ہاں ہاں بندہ ٹوپے او ماہا او جیو نٹو وچ آلو بھی ہیں میں خالی گوبھی ہے گوبھی تو مشہور ہے ہاں ہاں تے آلو بھی ہیں یار ہر ہر مال ہونا ہے او تیری خیر گجر خان گجر خان ہو تیری ہے او ماشاء اللہ جی اے ٹیکسلا جا رہی ہے جی گوبھی ہر قسم کی سبزی آنی ہے جی ادھر لوکل علاقہ چھاچنے وچ ماشاء اللہ ہر قسم کی سبزی ہے کیا حال ہے جی کی آندا ہے تسا یہ تو ساڈیا یہ گڈی کتنے کتنے نہیں وکسی بک گئی کتنے نہیں گڈی ہر گرائیں وچ کوئی نہ کوئی سبزی ہے جی بہترین ماشاء اللہ زمین ادھر کیا قسم کی سبزی فصل ہونے ماشاء اللہ ماشاء اللہ جی تازہ تازہ مچھلی آ گئی السلام علیکم اور کیا حال ہے براوا ٹھیک ہے کس طرح کے لو رہو پانچ سو یہ کیا آج کچھ تیز ہوا کام او تیری خیر تے جڑا ہے سلور تے دو جڑی چھ سو او تیری خیر ماشاء اللہ جی بالکل جڑا اشرو مارکیٹ نے ڈیلی